अस्सलाम वालेकुम। हिस्टा टीवी के साथ मैं हूं आसिफ शौकत अब्बासी। आज के हमारे मेहमान हैं हिता कौसार की हर दिल अजीज शख्सियत, सीनियर सियासी रहनुमा अवाम पाकिस्तान पार्टी जिला मरी के। तो देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे माशाल्लाह बहुत एक्टिव रहते हैं, शायर भी है, सियासी रहनुमा भी हैं। इलाके में जितने भी जरगे मार्के होते हैं वहाँ पे सालिस बन के जाते हैं। इसके साथ लिखारी भी है, लिखते भी हैं बहुत कुछ। तो जानेंगे कि मौजूदा जो टाइम जा रहा है इनकी पार्टी क्या कर रही है, क्या मंशूर है, क्या इनके जज्बात है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। हमाद सिकंदर साहब कैसे हैं? जी सेहत ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले मैं बता दूं कि मैं सीनियर रहनुमा नहीं हूं, लेकिन सोशल एक्टिविस्ट हूं और अपनी बात जो है वो सोशल मीडिया पे भी और दीगर प्लेटफॉर्म्स भी करते रहते हैं। जी अल्लाह का शुक्र है। हमाद भाई, हम देखते हैं आप शेर व शायरी भी करते हैं, लिखते भी है, साथ सोशल मीडिया पे भी माशाल्लाह अवामी मसाइल भी उजागर करते हैं, साथ सियासत के अंदर भी है। सब कुछ मिला के क्या करना चाह रहे हैं सर जी सब कामों को? जी मिलान तबा ऐसी है कि हर इशू पे बोलना पड़ता है, लिखना पड़ता है। आपके सामने कोई ऐसी बात हो जो आपको चुभे या वो सही मानों में अवामी इशू हो, तो उस पर लिखना और बोलना पड़ता है। और किसी खास मकसद के लिए नहीं, सिर्फ इसीलिए कि किसी का भला हो जाए और हमारी एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन हो जाए इस वक्त। अवाम पाकिस्तान पार्टी आपकी है, तो क्या मंशूर क्या है, क्या जज्बा रखते हैं, क्या करना चाह रहे हैं मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए, अपने हल्के के लिए, अपने सूबे के लिए? अवाम पाकिस्तान की जब से बुनियाद डली है तो हमारी जो आवाज़ थी, जो पहले खिता कोसार तक थी, आम आदमी की आवाज़ थी, उसको आम और अवाम की, आम से अवाम तक का सफ़र तय हुआ है। और शाहिद हक़ान अब्बासी साहब का, मिफ्ता इस्माइल साहब का एक बड़ा अहम स्टेप है जो पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त ज़रूरत भी थी कि इस वक्त ऐसी जमात हो जो सही मानों में अवामी उमंगों के मुताबिक बात करे, निज़ाम की बात करे, रूल ऑफ लॉ की बात करे, आइन की बालादस्ती की बात करे और सही इंतखाबात, साफ और शफाफ इंतखाबात की बात करे। तो इसलिए अवाम पाकिस्तान ही हमारी पार्टी है और जैसा कि आप जानते हैं कि हमने उसमें इल्हाक किया था। और इस वक्त पूरे पाकिस्तान में ये कहना हक बजानिब होगा कि तमाम बड़ी पार्टीज समेत अगर देखा जाए तो शाहिद हक़ान अब्बासी की आवाज़ और अवाम पाकिस्तान की आवाज़ आइन की बालादस्ती और रूल ऑफ लॉ के हवाले से सबसे ज़्यादा सुनी जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अवाम पाकिस्तान को ये एजाज़ है कि वो ग्राउंड लेवल से लेकर दोबारा से पार्टी रजिस्टर होने के बाद तंजीमसाजी भी शुरू हो चुकी है और इंशाअल्लाह ये पैगाम घर घर तक पहुँचेगा और पाकिस्तान के कोने कोने तक इंशाअल्लाह ये पैगाम पहुंचा के अवाम पाकिस्तान को रूल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती, ये जो 2 पॉइंट एजेंडा है, आगे लेकर जाएंगे। सर, आम आदमी लीग आपने पहले कैंडिडेट भी खड़ा किया था अपना सूबाई असेंबली से, तो अपनी पूरी पार्टी जम कर दिया आपने शाहिद हक़ान अब्बासी साहब की अवाम पाकिस्तान पार्टी में। वजह क्या सर इतनी मोहब्बत की या उनको लीडर तस्लीम करने की, पार्टी जाने की मेन बुनियादी वजह बताए सर, अंदर की बात बताएं। अंदर की बात तो अंदर की बात नहीं है, वो सारे जग को पता है कि अवाम पाकिस्तान पार्टी का जो स्टांस था, बेसिकली शाहिद हक़ान अब्बासी जो गुज़िश्ता इलेक्शन से भी 1 साल पहले का जो उनका स्टांस था, जो उन्होंने इलेक्शन के हवाले से प्रिडिक्शंस की थी, जो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के रोल के हवाले से बात की, जो उन्होंने इंतखाबात की, फॉर्म 47 का सबसे पहला नारा जो है वो पीटीआई की तरफ से बाद में आया था। सबसे पहले शाहिद हक़ान अब्बासी ने कहा कि ये 47 वाली हुकूमत है। तो वो बंदा चाहे वो अकेला ही हो, वो लोग चाहे वो कम ही हो, लेकिन वो सच्ची बात करें, वो आइन की बालादस्ती की बात करें, रूल ऑफ लॉ की बात करें और मुल्क में जो एक राइज निज़ाम है उसको बदलने की बात करें। देखिए अवाम पाकिस्तान का एक बड़ा मोटो है, उसका विजन डॉक्यूमेंट भी आपने पढ़ा होगा कि बदलेंगे पाकिस्तान, बदलेंगे निज़ाम, अवाम पाकिस्तान। तो ये बेसिकली वो नारा है जो हम भी लगाया करते थे मरी की सतह पर, चूंकि हम रीजनली एक कम एरिया पर थे, लेकिन हमारा जो नारे थे, हमारी जो बातें थी, हमारा जो मंशूर था आम आदमी लीग का भी वो यही था और वो अवाम पाकिस्तान से बहुत ज्यादा अलाइन कर रहा था। हमने कोई गिव एंड टेक नहीं किया, कोई ओहदे नहीं लिए, कोई नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ गैर मशरूत ये हमारी इंतजाम था हमारा अवाम पाकिस्तान में, क्योंकि पहली अगर हमारी आवाज़ मरी में थी तो अब अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में है। अच्छा सर जी, जो बातें आप बता रहे हैं ये तो मंशूर पीटीआई का भी था कि निज़ाम बदलेंगे, मुल्क में चेंज लाएंगे, तो ये तो वही मंशूर है, तो आप में इसमें ज़्यादा क्या चीज़ नजर आई है? जी बिल्कुल, अच्छा सवाल है आपका। देखें ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाता है। शाहिद हक़ान अब्बासी साहब जब से ये नारा लेके निकले हैं तो हमने उनका जो वज़ीर आज़म का दौर था वो देखा है और मैं ये कहने पे हक बजानिब हूँ कि शाहिद हक़ान अब्बासी ने जिस सादगी से
اور جس دردمندی سے وزیر اعظم شپ کے دوران کام کیا ہے اس طرح ابھی تک کوئی نہیں کر سکا. اور یہ ہے کہ دعوے جو ہیں وہ پریکٹیکل فارمز میں جب آتے ہیں تو وہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کے دعووں کی اہمیت کیا رہ گئی ہے. اور شاہد حقان عباسی ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں کہ پاکستانی پولیٹکس میں اگر کہیں کہ صاف شفاف لوگوں میں سے ان میں ایک نام ضرور شاہد حقان عباسی کا بھی ہوگا. اسی طرح مفتاح اسماعیل بھی بہتر کردار رہے ہیں اوور آل پاکستانی سیاست میں. اور جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے سیاست میں. اگر آپ کا ٹریک ریکارڈ ہی شروع سے خراب ہو, اور اگر وزیر اعظم شپ کی بات کریں تو دیکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ان 10 ماہ میں بھی ہوتی رہی ہے, لیکن جس طریقے سے شاہد حقان عباسی نے ان کو ٹیکل کیا ہے اور اس کو عوامی مفاد میں اور ان پروجیکٹس کو آگے لے کے گئے, ایسا کسی نے بھی نہیں کیا. یہ چیزیں تو خان صاحب بھی کہہ رہے تھے, یہ تو منشور ان کا بھی تھا نظام بدلے گئے, اس میں نئی بات کون سی ہے؟ آصف بھائی, خان صاحب کے دعوے تو بہت سارے تھے, لیکن ابھی 13 سال ہو گئے ہیں کے پی کے گورنمنٹ کو. ٹھیک ہے, اسی کی حالت دیکھ لیں اور آپ اس کو دوسرے صوبوں کے ساتھ کمپیریزن کر لیں. خان صاحب نے کہا تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو میں یونیورسٹی بناؤں گا, لیکن وہ تو نہیں بنی. انہوں نے کہا تھا کہ میں پروٹوکول یوز نہیں کروں گا, وہ تو نہیں بنی, وہ تو نہیں ہوا. انہوں نے پروٹوکول پورا یوز کیا. وہ ہیلی کاپٹر والی سٹوری آپ کو پتہ ہے. اس کے علاوہ بیشتر ایسی چیزیں ہیں اور جن کو یو ٹرن سے عبارت کیا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کوئی شخصیت کے حوالے سے یہ نہیں ہے, یہ ایک سوچ ہے عوام پاکستان. شاہد حقان عباسی نے اقتدار کو چھوڑ کر ایک الگ لائن اختیار کی, اور ابھی عروج پر تھی. اگر وہ ٹکٹ لے لیتے تو ان کو کیمپین کرنے کی بھی ضرورت نہیں تھی, گھر بیٹھے وہ ایم ایل اے بھی تھے اور شاید ابھی کوئی وزیر بھی ہوتے. تو یہ بنیادی وجہ ہوتی ہے کہ آپ کا سٹانس مشکل وقت میں کیا ہوتا ہے, یہ بڑا میٹر کرتا ہے. اچھا سر جی, آخر میں اپنے چاہنے والوں کو پیغام کیا دیں گے؟ جی, اپنے چاہنے والوں کو یہ پیغام ہے کہ سوسائٹی میں جو بھی پازیٹیو کنٹریبیوشن آپ کر سکتے ہیں ضرور کریں, اور خاص کر کے سیاسی کارکنوں سے یہ میری التجا ہے کہ آپ آئین اور قانون کی بالادستی کے گرد جمع ہو جائیں. اگر آپ کے لیڈران آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کوشش کر رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, لیکن آپ دیکھیں کہ اس آئین پر کوئی ڈاکہ مار رہا ہے, اس قانون کی نفاذ پہ کوئی ڈکیتی کر رہا ہے, تو آپ اس سے ہٹ کر اس پہ تنقید کریں کہ ہمارا جو سوشل کنٹریکٹ ہے اس ریاست کے ساتھ وہ آئین ہے. اور جمہوریت جس کے دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں, جس کے بہت دم بھرے جاتے ہیں, لیکن عملی صورت میں جب آپ کی پارٹی کے اندر جمہوریت نہیں ہوگی تو وہاں پہ آپ کو آواز اٹھانی ہے تاکہ آپ پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے آپ کی جماعت اور آپ کا بڑا کردار ہو. سر میں یہاں پہ یہ بھی سوال کرنا ضروری سمجھ رہا ہوں, شاعری کا شوق کہاں سے پڑا ہے آپ کو؟ دیکھیں, پردیس میں رہا ہوں تقریباً 8 سے 9 سال, تو باہر جا کے جب بندہ رہتا ہے پردیسی لوگوں کے ساتھ, اجنبی لوگوں کے ساتھ, تو وہاں پہ اپنی مٹی کی محبت اور اپنے لوگوں کی یاد بڑی آتی ہے. تو اس سلسلے میں پہاڑی زبان اصلی پہچان 2015 کی ایک میرا انیشیٹو تھا, جو الحمدللہ ظہیر چچو آج اس کی نمائندہ شخصیت ہیں, اور بھی لوگ بہت سارے ہیں ہماری ٹیم ممبر. تو یہ پہاڑی زبان سے محبت اس پہ لے آئی. میں اتنا کوئی اچھا شاعر نہیں ہوں, لیکن کوشش کرتا ہوں کہ اپنے جذبات کو شاعری کی صورت میں, تحریروں کی صورت میں پہاڑی زبان میں پیش کروں. اور پہاڑی زبان اصلی پہچان وہ پہلا گروپ ہے جس نے ہمارے علاقے کے لوگوں میں سے وہ متھا کے توڑی ہے کہ پہاڑی بولنا کوئی پینڈوانا کام ہے. آج الحمدللہ بیشتر صحافی ایسے ہیں, بیشتر اینکر ایسے ہیں, ہماری میں ٹیچر حضرات بھی پہاڑی میں بات کرنا پسند کرتے ہیں. اور یہ متھ جو ہے وہ پہاڑی زبان اصلی پہچان کے گروپ نے توڑی ہے کہ یہ جو لوگوں میں ایک خوف پیدا ہو گیا تھا کہ شاید پہاڑی بولنا کوئی پینڈو آنا اور ان پڑھ ہونے کا کوئی اس طرح کا لگتا ہے, تو وہ یہاں پہ آ کے نا اب الحمدللہ دیکھیں کہ اسکولوں میں بھی پہاڑی شروع ہو چکی ہے. اب جلسوں میں بھی لوگ پہاڑی میں تقریر کرنا پسند کرتے ہیں, سیمینارز پہاڑی میں ہو رہے ہیں, اور لوگ بہتر انداز میں اپنی ماں کی بولی میں لوگوں کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں. سر جی کہتے ہیں کہ ایک تو سیاسی بندہ کسی کو آگے نہیں پڑھنے دے رہا, دوسرا جو ہے نا سوشل میڈیا استعمال کرنے والے ویسے بھی لوگ تیز ہوتے ہیں, وہ آگے کسی کو نہیں بڑھنے دیتے. سر بات میری غور کر گئے, سر اندر کی بات بتائیں کہ شاعری کا شوق کہاں سے پڑا ہے؟ نہیں, جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور بھی غم ہیں زمانے میں محبت کے سوا. تو ہمارے بہت سارے غم ہیں اپنے علاقائی, اپنے لوگوں کے مسائل کے غم, اپنی جو اپنا آپ کا ماضی ہوتا ہے, تلخ ماضی ہو
اور مشکلوں میں گزرا ہو اور آپ کے ارد گرد جو لوگ ہوں وہ مشکلوں میں ہوں تو یہ جذبات خود بخود اس صورت میں باہر آ جاتے ہیں. عشق کیا ہے کبھی؟ عشق جی کیا ہے. آپ کے آنسو آگے نظر آ رہا ہے. جی آصف بھائی اس کا جواب میں طارق جمیل صاحب کے لہجے میں دوں گا کہ اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا. جی ناظرین، آج کے ہمارے مہمان تھے عوام پاکستان مری کے سینئر رہنما حماد سکندر عباسی صاحب. سر بہت شکریہ ٹائم دینے کا. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا آصف بھائی. بہت شکریہ. اگلے ایک نئے پروگرام تک اپنے میزبان آصف شوکت عباسی کو دے اجازت. اللہ نگہبان.